بےکشی کا عالم نظر آیا جب میں ہاسپٹل گیا پرسوں تو دیکھا کہ آکسیجن لگا ہوا ہے, قلب کی رفتار مشین بتا رہی ہے, ناک میں تمام نلکیاں لگی ہوئی ہیں, بے ہوش نہ اپنی بیوی کو پہچان سکتے ہیں, نہ اپنی بیٹی کو پہچان سکتے ہیں, نہ اپنے نوٹ کی گڈیاں گن سکتے ہیں, نہ اپنے سلام کرنے والوں کی حب جا کے دم مناظر وغیرہ تماشے دیکھ سکتے ہیں. یعنی جیتے زندگی اس عالم سے کٹے ہوئے ہیں, جیتے زندگی روح ہے مگر نہیں ہے, دنیا میں زندہ ہے مگر دنیا کو آپ دیکھ نہیں سکتے. 2010 کا ان کا مکان ہے, اپنا مکان دیکھ نہیں سکتے. بیگم صاحبہ نمازیں پڑھ کے دعائیں مانگ رہی ہیں, ان کے دعاؤں کے ہاتھ اور دعاؤں کے کلمات بھی سن نہیں سکتے, بے ہوش پڑ گئے. جیتے زندگی, ایک دن ہم لوگ دنیا سے ایسے ہی کٹ جائیں گے. زندہ رہیں گے مگر ہم اپنے اولاد کو دیکھ نہ سکیں گے, اپنے پوتروں کو دیکھ نہ سکیں گے, اپنے کاروبار ٹیلی فون اور اپنے لباس, اپنے نوٹ کی گڈیاں, اپنی شیروانیاں اور چشمے کی کمانیاں. بعض لوگ بہت بڑا شاندار کمانی خریدتے ہیں, میں کہتا ہوں اس کمانی میں کیا رکھا ہوا ہے, ان کا یہ تیر کمان چلاتا ہوں اسی سے, تیر کمان ترکمان, بعض ایک لفظ ہے ترکمان ہے فلاں ترکمانی. یہ سب چیزیں جتنا ظاہر عمدہ ہوگا سمجھ لو باطن کی خیریت نہیں, جتنا ظاہر عمدہ ہوگا سمجھ لو باطن کی خیریت نہیں. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جب کسی مولوی کے اوپر شاندار لباس, شاندار گھڑی, بہت ہی شاندار سب چیزیں دیکھتا ہوں تو دل میں وسوسہ آتا ہے کہ شاید اندر خالی خولی ہے, کچھ نہیں. ظاہر کے اہتمام میں بہت زیادہ نہیں لگنا چاہیے. جن بزرگوں سے تعمیر ظاہر آپ دیکھیں تو وہ بلا تکلف ہے. مولانا گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ اچھے کپڑے پہنتے تھے, مولانا قاسم نانوتوی ویسے اول جلول رہتے, کسی کے ہاتھی نے کہا بزرگ تو یہ ہے مولوی قاسم, مولانا گنگوہی کیا بزرگ ہے, شاندار نواب کی طرح ٹھاٹ رکھتا. مولانا قاسم نانوتوی نے فرمایا کہ تم بیوقوف ہو, اگر ہم ویسا کپڑا پہن لیں تو ہمارے اندر بھی پیدا ہو جائے. یہ مولانا گنگوہی کا درد ہے کہ عمدہ لباس میں بھی ان کی درویشی کو نقصان نہیں پہنچتا, اور وہ ریشم اور وہ عمدہ کپڑے اور ٹاٹ میں ان کے ہاں کوئی فرق نہیں. چاہو تو ان کا کپڑا قینچی سے پھاڑ کر ٹاٹ کے پیون لگا دو, وہ ایسے ہی پہن کر نماز پڑھائیں گے. تو ان کا کہیں کہیں ایسے بزرگ ملے ہیں مگر ایسے کم ہوتے ہیں, زیادہ تر ایسے ہوتے ہیں جن کو کسی کو کھانے کا شوق ہے. ایک صاحب نے مجھے خط لکھا کہ مجھے دل چاہتا میں حلوہ مرغا اور شامی کباب بریانی پلاؤ کے کم میں کھاؤں, اس کا کیا علاج ہے؟ کسی نے لکھا کہ مجھے ہر وقت عمدہ کپڑے پہننے کی فکر رہتی ہے. کسی نے خط لکھا کہ مجھے ہر وقت حسینوں کو دیکھنے کی فکر رہتی ہے, اور جی چاہتا ہے ایک ہی بیوی نہیں تین اور کر لو. عجیب عجیب ذوق. لیکن دوستو یہ سوچ لو, ناجائز آرزو سے دل کو مار لو اور اللہ کو حاصل کر لو. نفس کو چھوڑا اللہ ملا, زیادہ فاصلہ نہیں. مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دریا کے کنارے ایک شخص پیاسا ہے, سامنے دیوار ہے, دریا کے کنارے ایک شخص کھڑا ہے لیکن دیوار ہے, پیاس شدید ہے, پانی پا نہیں سکتا. جب دیوار کے ایک ایک بلاک گرائے گا, جیسے جیسے دیوار نیچی ہوگی پانی سے یہ قریب ہوگا, اور دیوار جس دن ہٹ جائے گی پانی میں غوطہ مار دے گا, ڈٹا ڈٹ گھٹا گٹ پی لے گا. نفس کی دیوار کی طرح حائل ہے, نفس اللہ کے اور ہمارے درمیان میں دیوار کی طرح حائل ہے. جیسے وہاں تشنا اور پیاسا پست یہ دیوار قرب میں شبد, معلوم فرماتے ہیں جیسے جیسے دیوار پست ہوگی پانی کا قرب بڑھے گا. اور فصل وہ درما میں وصلے میں شبد, فصل وہ درما میں وصلے میں شبد. دیوار کی جدائی پانی کے وصل کا ذریعہ ہے. نفس سے جدائی, نفس کی بری خواہشات کو چھوڑنا اللہ کے قرب کے دریا کے وصل کا ذریعہ ہے.